दिल्ली पुलिस का ट्विटर के दफ्तर पर छापा। कांग्रेस पार्टी ने ट्विटर के दफ्तर में पुलिस की कार्रवाई को बुज़दिलाना छापे की कार्रवाई बताया है, जबकि पुलिस टीम का दावा है कि वो दफ्तर नोटिस पहुंचाने गई थी। दारुल हुकूमत दिल्ली की पुलिस पीर की शाम को एक बड़ी टीम के साथ मारूफ सोशल मीडिया ट्विटर के दफ्तर पर पहुंची, जहां उसे इस बात पर बड़ी मायूसी हुई कि उसके हाथ कुछ भी नहीं लगा। कोरोना की वबा की वजह से बेशतर मुलाजमीन अपने घरों से काम कर रहे हैं और दफ्तर में एक दो अफराद के अलावा कोई भी मौजूद नहीं था। मीडिया के इस्तफसार पर पुलिस ने कहा कि यह एक मामूल की कार्रवाई है और वो ट्विटर के किसी मुनासिब अफसर को नोटिस देने के लिए यहाँ आई थी। ताहम एक हल्के को हैरानी इस बात पर है कि क्या इतनी बड़ी पुलिस की टीम नोटिस सर्व करने जाती है। मोदी हुकूमत के फेसबुक और ट्विटर जैसे सोशल मीडिया इदारों के साथ मामलात कुछ दिनों से तनाव का शिकार हैं और कई उमूर के हवाले से दोनों में शदीद इख्तिलाफ है। ताहम उनके दफातर पर पुलिस की जानिब से इस तरह की कार्रवाई का यह पहला वाकया है। हिज़्ब इख्तिलाफ की जमात कांग्रेस पार्टी ने पुलिस के इस इक़दाम को बुज़दिलाना छापे की कार्रवाई बताते हुए कहा कि ये हुक्मरान जमात बीजेपी की करतूतों पर पर्दा डालने की एक नाकाम कोशिश है और सच को शिकस्त नहीं दी जा सकती। बीजेपी ने जाली दस्तावेज तैयार करने की साजिश की और वो पकड़े गए। अब वो ट्विटर पर रोब जमाने की कोशिश कर रहे हैं। उनके पास ऐसा करने का कोई कानूनी इख्तियार भी नहीं है। इस तनाज़े की इब्तिदा उस वक्त शुरू हुई जब बीजेपी के एक तर्जुमान संबित पात्रा ने 18 मई को अपने ट्विटर अकाउंट पर यह दावा करते हुए एक टूल किट शेयर की कि कोरोना वायरस से निपटने के हवाले से कांग्रेस पार्टी ने मोदी और उनकी हुकूमत को बदनाम करने के लिए ये टूल किट तैयार की है। इस मुबैना टूल किट में कोविड से निपटने में हुकूमत की नाकामियों को उजागर करने के लिए बहुत सी ऐसी बातों का जिक्र है जो शदीद सियासी तनाज़े का सबब बन सकती हैं। संबित पात्रा की पोस्ट के फौरी बाद इस मुतनाज़ा ट्वीट को बीजेपी के बहुत से दीगर रहनुमाओं ने भी शेयर किया। कांग्रेस ने फौरी तौर पर इससे इनकार किया और इल्जाम आयद किया कि बीजेपी ने कांग्रेस को बदनाम करने के लिए खुद उसने ये टूल किट तैयार की है। इससे ट्विटर को भी आगाह किया गया और कहा कि उसका एक जाली लेटर हेड तैयार करके ये टूल किट तैयार की गई है। कांग्रेस पार्टी ने इसके लिए बीजेपी के उन तमाम रहनुमाओं के खिलाफ पुलिस में शिकायत भी दर्ज की है। ट्विटर ने इस वाकये के 2 दिन बाद संबित पात्रा की ट्वीट को मैनिपुलेटेड मीडिया यानी साजबाज करने वाले मीडिया का टैग लगा दिया। इसके बाद मोदी हुकूमत ने रद्द अमल में ट्विटर को सख्त अल्फाज पर मबनी एक खत लिखकर ये मुतालिबा किया कि जब तक इस टूल किट की तफ्तीश मुकम्मल न हो जाए उस वक्त तक टैग को हटा दिया जाए। दिल्ली पुलिस का कहना है कि उसने इस टूल किट के बारे में तफ्तीश शुरू की है और इसलिए ट्विटर को भी नोटिस जारी किया गया था। ताहम जब इसकी जानिब से कोई जवाब नहीं मिला तो पुलिस ने खुद दफ्तर का दौरा किया। पुलिस का कहना है कि चूंकि ट्विटर ने बीजेपी के तर्जुमान संबित पात्रा की ट्वीट को साजबाज मीडिया का टैग लगा दिया है, इसलिए वजाहत जरूरी है कि आखिर उसने ऐसा क्यों किया। उनका कहना है ऐसा लगता है कि ट्विटर के पास कुछ ऐसी मालूमात हैं जिन तक हमें रसाई नहीं है और उसकी बुनियाद पर इस ट्वीट को साजबाज मीडिया के जुमरे में किया गया है। तफ्तीश के लिए मालूमात जरूरी हैं। पुलिस सच्चाई जानना चाहती है और ट्विटर को इसकी वजाहत करनी चाहिए। ताहम पुलिस ये बताने के लिए तैयार नहीं है कि उसको इस बारे में शिकायत किसने की है और इससे मुताल्लिक शिकायत की तफसीलात क्या हैं। 25 मई मंगल के रोज पुलिस ने इस सिलसिले में कांग्रेस की सोशल मीडिया विंग को भी एक नोटिस जारी किया है। पुलिस का कहना है कि उसकी तफ्तीश के लिए कांग्रेस रहनुमाओं से पूछगछ जरूरी है। इस दौरान कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी ने भी पुलिस की इन तमाम कार्रवाइयों पर शदीद नुक्ताचीनी करते हुए कहा है कि हुकूमत अपनी पार्टी की करतूतों को छुपाने के लिए पुलिस का सहारा ले रही है। अपनी एक ट्वीट में उन्होंने कहा, सच बगैर किसी खौफ के अपनी जगह कायम है।
پاکستان اور امریکہ کے مابین کوئی نیا معاہدہ نہیں ہوا ہے۔ پاکستانی دفتر خارجہ نے اپنے ایک پریس ریلیز میں واضح کیا ہے کہ امریکہ کو فضائی یا زمینی حدود کے استعمال کی اجازت سے متعلق بحث قیاس آرائی اور غیر ذمہ داری کے سوا کچھ نہیں ہے۔ امریکی وزارت دفاع پینٹاگون کے ایک حالیہ بیان کے بارے میں پاکستانی میڈیا میں شائع ہونے والی رپورٹوں میں یہ تاثر دیا گیا ہے کہ پاکستان نے امریکی فوج کو اپنی فضائی حدود کے استعمال اور زمینی رسائی فراہم کرنے کی اجازت دے دی ہے۔ اس پر پاکستانی میڈیا سے لے کر قومی اسمبلی اور سینٹ تک میں ہلچل مچ گئی۔ وزارت داخلہ کی طرف سے دریں اثنا اس بارے میں بیان جاری ہو چکا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ پاکستان میں نہ تو پہلے کوئی امریکی ملٹری یا ایئر بیس موجود تھا، نہ ہی مستقبل میں کسی ایسی تجویز کا کوئی تصور پایا جاتا ہے۔ افغانستان سے امریکی اور نیٹو فوج کے حتمی انخلا کے تناظر میں پاکستان اور امریکی تعلقات کے مستقبل اور امریکہ کی پاکستان سے ممکنہ توقعات جیسے موضوعات پر مختلف سطحوں پر بحث جاری ہے۔ یہ تمام سیاسی عوامل پاکستان سمیت پورے خطے کے لیے غیر معمولی اہمیت کے حامل ہیں۔ پاکستان نے افغانستان میں ایک انتہائی اہم کردار ادا کیا ہے۔ اس نے افغان امن عمل کی حمایت کی ہے۔ اپریل میں امریکی وزیر خارجہ انتونی بلنکن نے بائیڈن انتظامیہ کے افغانستان سے چند ماہ کی تاخیر سے فوجی انخلا کے فیصلے کا دفاع کرتے ہوئے کہا تھا کہ افغانستان سے دہشت گردی کا خطرہ اب کہیں اور منتقل ہو چکا ہے۔ پھر ہمارے اپنے قومی ایجنڈے پر اور بھی کئی انتہائی اہم امور ہیں، مثلا چین کے ساتھ تعلقات، ماحولیاتی تبدیلیوں کی روک تھام اور کورونا وائرس کی وجہ سے پوری دنیا کو متاثر کرنے والی عالمگیر وبا۔ ہم اب اپنی توانائی اور وسائل انہی معاملات پر صرف کرنا چاہتے ہیں۔ نیتن یاہو کے خلاف ہزاروں یہودیوں کا احتجاجی مظاہرہ۔ اسرائیل کے عبرانی ذرائع ابلاغ کے مطابق تل ابیب میں ہزاروں یہودی آباد کاروں نے وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا اور ان سے عہدہ چھوڑنے کا مطالبہ کیا۔ احتجاجی مظاہرہ شاہراہ بلفور پر واقع نیتن یاہو کے دفتر کے سامنے کیا گیا۔ مظاہرین میں ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ انہوں نے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو سے عہدہ چھوڑنے کا مطالبہ کیا۔ مظاہرین نے اپنے ہاتھوں میں بینرز اور کتبے اٹھا رکھے جن میں نیتن یاہو پر اسرائیلیوں کو جنگ میں جھونکنے کا الزام عائد کیا۔ مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا کہ نیتن یاہو کے اقتدار میں رہتے ہوئے اسرائیلی امن اور سکون سے نہیں رہ سکتے۔ مکتوب ریاض من جانب محمد سیف الدین۔ سعودی عربیہ نے مفت میں ویزا اقامے میں توسیع کا اعلان کیا ہے۔ حکومت کی جانب سے یہ اقدام شہریوں اور رہائشیوں کے تحفظ کو یقینی بنانے اور اس کے معاشی تخفیف کے لیے حکومت کی جانب سے جاری کوششوں کا ایک حصہ ہے تاکہ ان کے معاشی اور مالی اثرات کو کم کر سکیں۔ مملکت سعودی عربیہ نے پیر کے روز اقاموں اور ویزوں کی ملک میں مفت توسیع کا اعلان کیا ہے۔ مقامی میڈیا نے اس کی خبر دی ہے۔ ڈائریکٹر جنرل جوازات نے اعلان کیا کہ اقاموں کی میعاد، ایگزٹ اور دوبارہ داخلہ والے ویزوں میں مفت توسیع کی گئی ہے۔ لیجیے اب پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب۔ وقفہ ادب میں اسماعیل سید کو سماعت فرمائیے گا۔ ہو گئے دور اب گلے سارے۔ غزل کا مطلع پیش خدمت ہے۔ ہو گئے دور اب گلے سارے، جب کہ دشمن گلے ملے سارے۔ ہو گئے دور اب گلے سارے، ہو گئے دور اب گلے سارے، جب کہ دشمن گلے ملے سارے۔ ہو گئے دور اب گلے سارے، جب کہ دشمن ملے گلے سارے۔ غزل کا پہلا شعر ملاحظہ فرمائے۔ شمع اب تو جلاؤ اے ہمدم، شمع اب تو جلاؤ اے ہمدم، شمع اب تو جلاؤ اے ہمدم، اب تو محفل میں آ گئے سارے، اب تو محفل میں آ گئے سارے۔ شمع اب تو جلاؤ اے ہمدم، اب تو محفل میں آ گئے سارے۔ ہو گئے دور اب گلے سارے۔ کیا خریدیں گے وہ میری ہستی،
کیا خریدیں گے وہ میری ہستی، خود خریدار بک گئے سارے، خود خریدار بک گئے سارے، کیا خریدیں گے وہ میری ہستی، کیا خریدیں گے وہ میری ہستی، خود خریدار بک گئے سارے، خود خریدار بک گئے سارے، ہو گئے دور اب گلے سارے، جب کہ دشمن گلے ملے سارے، جب کہ دشمن گلے ملے سارے، ہو گئے دور اب گلے سارے۔ ایک اور شعر ملاحظہ فرمائے، بعد مدت کے ان کو دیکھا پھر، بعد مدت کے ان کو دیکھا پھر، زخم دل کے ہوئے ہرے سارے، زخم دل کے ہرے ہوئے سارے، ہو گئے دور اب گلے سارے، جب کہ دشمن گلے ملے سارے۔ ایک اور شعر ملاحظہ فرمائے، ان کے آنے کی جب خبر آئی، ان کے آنے کی جب خبر آئی، میرے ارماں مچل پڑے سارے، میرے ارماں مچل پڑے سارے، ان کے آنے کی جب خبر آئی، میرے ارماں مچل پڑے سارے۔ حضرات، مقطع پہ پہنچا ہوں۔ جھوٹ کتنا بھی ہو بلند سید، جھوٹ کتنا بھی ہو بلند سید، جھوٹ کتنا بھی ہو بلند سید، سچ کے آگے ہی سر جھکے سارے، سچ کے آگے ہی سر جھکے سارے،